السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں اپنے وطن کے نوجوانوں کے لیے یہ پوسٹ لائی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرعلی صدری ویہسلی عمری بحل من لسانی یفقو قولی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہاں سے شروع کروں اللہم صلی علیہ محمد و علیہ علیہ محمدن قم صلی اللہ تعالیٰ ابراہیمہ و عالیہ ابراہیمہ قا حمید المجید اللہم بارک علی محمد و علیہ علیہ محمدن کم ابارک تعلیٰ ابراہیمہ و علیہ ابراہیمہ قا حمید المج چلیے یہاں سے شروع کرتی ہوں دیکھئے یہ تو آپ کو معلوم ہے کہ کشتیوں کے کیسے حادثات پیش آئے ہیں ہمارے وطن کے نوجوان کتنے بھیٹ چڑھ چکے ہیں لیکن یہاں تک آپ نے اور میں نے آپ کو تو میں نہیں کہوں گی کہ ہو سکتا ہے آپ کا علم کہیں زیادہ ہو مجھ سے میں تو تھوڑی سی اسٹڈی کر کے پھر میں وہ کر لیتی ہوں اپنا کام چلاتی ہوں تو یونان اٹلی اور بے شمار یورپی ملکوں کے لیے اخبارات میں خبریں بھری ہوئی ہوتی ہیں کشتیاں ڈوب رہی ہوتی ہیں اور انسانی جانوں کا زیاں ہو رہا ہوتا ہے اس کے باوجود نوجوان باز نہیں آتے ہیں اب ہوا یوں کہ جب پوری دنیا میں جرائم پیشہ لوگ بھی ہوتے ہیں اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں جرائم پیشہ لوگوں میں انسانی اسمگلرز نے جب دیکھا کہ پاکستان اور ہندوستان میں دیوانہ وار باہر نکلنا چاہ رہے ہیں یہاں کے حالات کی وجہ سے تو انہوں نے یہاں کے اس کو اپنے چنگل میں رہنا چاہا یہاں کے نوجوانوں کو پاکستانی نوجوانوں کو چنانچہ یہاں سے کئی کئی لاکھ روپے لیے انہوں نے ایک ایک فرد سے اور کہا کہ آئی ٹی کی جابز ہیں وہاں اور اس طرح طریقے سے انہوں نے لے گئے وہ کمبوڈیا لیکن ائرپورٹ پر اترتے ہی یہاں سے جانے والوں کو معلوم ہوا کہ روزگار تو کجا اب ان کو کسی بھی طریقے سے یہاں پر تاوان دینا ہوگا تب جا کے وہ رہا ہو سکیں گے ایئرپورٹ سے ہی اغوا کا وہ شروع ہو گیا ڈرامہ اب دیکھیے لوگ یہاں سے قرض لے کر کس طریقے سے کن کن حالات میں نکلتے ہیں اور اب وہاں جا کے پھر لاکھوں روپے کا تقاضا ہوتا ہے کہ اتنے پیسے دو تو چھوٹو گے ورنہ تو یہیں جیل میں سڑو گے اور اس کے علاوہ کرتے یہ ہیں کہ تشدد کرتے ہیں جیسے ایک نوجوان نے بتایا کہ اس کو بجلی کا کرنٹ لگاتے تھے اور اس کے کپڑے بھی اتروا دیے گئے تھے اور پھر اس کی ویڈیو اس کے گھر والوں کو دکھاتے تھے تشدد کی یہ ایک کنیں یہ ہر ایک کے ساتھ ہے کہ پیسے بھیجو تب جا کے گلو خلاصی ہوگی ان میں سے ایک نوجوان محمد حسنین طلحہ نے بتایا کہ میرا تعلق ملتان سے ہے اور میں نے ایک ایجنٹ کو چھ لاکھ روپے دے کر کمبوڈیا کا ویزا حاصل کیا اس میں اس سودے میں انہیں شدید دھوکہ دہی کا سامنا ہوا اور کمبوڈیا جانے سے پہلے بتایا گیا تھا کہ وہاں اردو کال سینٹر میں ملازمت دی جائے گی جس کے عوض ڈالر میں تنخواہ ملے گی جو پاکستانی کرنسی کے اعتبار سے بہترین تنخواہ ہوگی اب دیکھیں یہ یہاں پہ پاکستان میں اردو اسپیکنگ یا پنجابی اسپیکنگ یا جو بھی ہے انسانی اسمگلروں کے ہاتھ کتنے لمبے ہیں کمبوڈیا والے الگ بیٹھے ہوئے ہیں اور یہاں والے الگ ہیں اور دونوں کا رابطہ ہے اور پھر پیسے مل بانٹ کے کھاتے ہیں خیر اب بتایا گیا کہ پاکستانی کرنسی کے اعتبار سے تمہاری تنخواہ بہت اچھی ہوگی حسنین نے بتایا کہ کمبوڈیا جاتے ہی ہوائی اڈے پر پاسپورٹ ضبط کر لیا گیا اس کے بعد نامعلوم مقام پر لے جایا گیا یہ کئی لوگ تھے نا جن کے جو ان کے جھانسے میں آئے تھے اور پھر انہیں معلوم ہوا کہ اردو کال سینٹر کے نام پر دھوکے میں آ گئے ہیں اور اب ہم کو تاوان دینا ہے تب نکلنا ہے انہوں نے بتایا کہ غیر قانونی کام بھی کروائے جا رہے تھے اور جب انکار کیا غیر قانونی کام پر تو وہاں کے لوگوں نے مقامی لوگوں نے تشدد کیا اور دو دو دن تک کھانا بھی نہیں دیا اگوہ کار نے یہ بتایا کہ اس نے ہمارے ایجنٹ کو دو ہزار ڈالر دے کر سوری ہمیں کمبوڈیا بلوایا ہے یہ بات سن کر حسین بتاتے ہیں کہ ہماری بیچینی بڑھ گئی اور پھر ہم کو معلوم ہو گیا کہ اب ہم اغوا ہو چکے ہیں اور نامعلوم جگہ پر اغوا کاروں کے شکنجے میں ہیں پھر انہوں نے مجھ سے کہا کہ چار ہزار ڈالر منگواؤ اور ہمیں دو تب پاسپورٹ واپس ملے گا حسین بتاتے ہیں میں بیس روز سے زائد وہیں رہا اور میرے گھر والوں نے قرض لے کر مجھے تین ہزار ڈالر بھیجے تب جا کر میں اپنے گھر کو پہنچا کمبوڈیا میں بار بار کرنٹ لگا کر تشدد کیا گیا ایک اور متاثر حسن رضا بتا رہے ہیں کہ ان کا تعلق لاہور سے ہے اور انہیں بھی کمبوڈیا یہ سنیری خواب دکھا کے بھیجا گیا کہ وہاں پر بہت اچھی جاب ہوگی جو کہ وہاں پر ڈالر میں جاب تنخواہ ہوگی جو یہاں پر خوب بہت سے پیسے بنیں گے لیکن جب میں وہاں پہنچا تو وہاں پہنچتے ہی اغواکاروں نے مجھے ٹرپ کر لیا اور یہ کہہ کر جیل خانے میں ڈال دیا کہ اگر آزاد ہونا ہے تو چار ہزار ڈالر منگواؤ اور گھر چلے جاؤ حسن رضا بتاتے ہیں کہ ان کے بڑے بھائی یعقوب نے مویشی بیچے تب جا کے ان کی اغواکاروں سے نجات ملی ان کو اب دیکھیے میں صرف اس لیے میں نے یہ بنائی ہے ویڈیو کہ میں اپنے وطن کے نوجوانوں کو بتا سکوں کہ یہ دو میں نے کیس آپ کے سامنے رکھے ہیں یہ سیکڑوں ہیں یہ آپ کو خود بھی معلوم ہے کوئی کہنے کی وہ نہیں ہے یہ تو ہوائی جہاز سے گئے ہیں سمندری راستے سے تو آپ کو معلوم ہے کیا ہو رہا ہے کیا ہوتا چلا آیا ہے صرف یہ مقصد ہے میرا کہ خدا را جو پیسہ آپ ایجنٹوں کو دے رہے ہیں اس میں آپ یہیں پہ کاروبار کیجئے پاکستان میں جو کاروبار بھی آپ کو بہتر لگے بے شک ایک ریڑی لگا لیجئے ایک ٹھیلا سجا لیجئے پھل سبزی کا چھولے بیچنے کا سموسے بیچنے کا لیکن باہر جا کے اس طریقے سے اپنے آپ کو برباد مت کیجئے اپنے گھر کو برباد برباد مت کیجئے بس یہیں تک میری پوسٹ ہے اور میں اجازت چاہوں گی وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام و خیر المرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین اپنی میزبان کو اجازت دیجئے الله حافظ ناصر في امان الله